کے بغیر نہ اداری ٹھیک ہو سکتے ہیں، احتساب کے بغیر نہ غربت ختم ہو سکتے ہیں، نہ معیشت بہتر ہو سکتا ہے. اب دیکھیے، ایک طرف حساب دار کے وہ وعدے اور نعرے لائیں گے، لوگوں کے خون پسینہ کو نچوڑیں گے اور وہ دیں گے. ہمیں افسوس ہے کہ یہاں غریب آدمی ٹیکس دیتا ہے، بڑے لوگ ٹیکس نہیں دیتے. غریب آدمی 200 روپے بجلی کا بل ادا نہ کرے، اسے سیدھے جیل جانا پڑتا ہے. اور ایک غریب آدمی اگر ٹریفک کا سگنل بھی توڑے، اس کو جیل جانا پڑے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ انصاف نہیں ہے، اس سے معاشرے میں انارکی پھیلتی ہے. پر اور ان کی محبتوں کے مرکز پر یہ کس نے کیا ہے؟ تو ہم سمجھتے ہیں کہ ایک کلین پاکستان اور قانون کے نظر میں سب برابر ہو. اور یہی غلغپاڑا اگر عدالت میں کوئی غریب آدمی کرتا تو آپ جیل میں ہوتا، لیکن چونکہ وی وی آئی پی نے کیا ہے تو وہ آزاد گھوم رہا ہے. قانون کے نظر میں سب برابر ہو. اور یہی غلغپاڑا اگر عدالت میں کوئی غریب آدمی کرتا تو آپ جیل میں ہوتا، لیکن چونکہ وی وی آئی پی نے کیا ہے تو وہ آزاد گھوم رہا ہے.